Auzubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum guys, welcome to my YouTube channel. मुफ्ती तारिक मसूद साहब के एक वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाले हैं शादी को लेकर के। आप लोग वीडियो को ज़रूर देखेगा और वीडियो से सबक हासिल करना चाहिए कि हमें शादी करने के बाद किस तरह बीवी के साथ पेश आना है। अगर हम इनको तलाक करते हैं तो कितनी मुद्दत के बाद फिर वो हम मतलब तलाक देने के बाद कितनी मुद्दत के बाद फिर हम इसको निकाह में ला सकते हैं। अच्छा, ये बहुत ही यानी ज़ेर गौर वीडियो है। यानी इस तरह के वीडियोस जो है ना हमें बहुत कम ही मिलते हैं, तो वीडियो को ज़रूर देखें और शरीयत के मुताबिक यानी अपनी अज़वाजी ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करो। तो मज़ीद में टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, वीडियो की तरफ हम जाते हैं। अगली हदीस की तरफ चलते हैं। दूसरी वो हदीस जिससे पता चलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में इकट्ठी 3 तलाक़ों को भी एक ही समझा जाता था। अनिल क़ासिम इब्न मुहम्मद अन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत तल्लक़ रजुलुन इम्रअतहु सलासतन फ़तज़व्वजहा रजुलुन थुम्मा तल्लक़हा क़ब्ल अन यदख़ुल बिहा फ़अराद ज़ौजुहा अल-अव्वल अन यतज़व्वजहा फ़सुइल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन ज़ालिक फ़क़ाल ला हत्ता यज़ूक़ल आख़रु मिन उसैलतिहा मा ज़ाक़ल अव्वल। सहीह बुखारी व मुस्लिम हदीस नंबर 3604। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में अपनी बीवी को 3 तलाक़ें दी। किसी दूसरे मर्द ने इसकी 3 तलाक़ों वाली औरत से निकाह किया। दूसरे मर्द ने हम बिस्तरी से पहले तलाक़ दे दी। इस खातून ने इरादा किया कि अपने पहले वाले शौहर से निकाह करेंगी। तो इस बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया। आपने फरमाया नहीं कर सकती जब तक कि ये दूसरे मर्द का जायका ना चख लें, यानी वो इनसे हम बिस्तरी ना कर ले जैसे पहले ने इनसे हम बिस्तरी की है। ये जो हदीस है, इस हदीस में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने बताया कि एक शख्स ने अपनी ज़ौजा को 3 तलाक़ें दी थी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शरई हलाला के बग़ैर उसको पहले शौहर के पास जाने की इजाज़त नहीं दी। अहले हदीस उलमा इस हदीस पर ये इश्काल करते हैं। पहला इश्काल ये करते हैं कि हज़रत आयशा से एक और वाक़या मनक़ूल है रिफ़ाआ अल-क़ुरज़ी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का, जिसमें आता है कि हज़रत रिफ़ाआ अल-क़ुरज़ी ने अपनी ज़ौजा को 3 तलाक़ें 3 मुख्तलिफ़ तोहरों में दी। तो उसमें फिर उनकी ज़ौजा ने नबी से पूछा कि मैं पहले के पास जाना चाहती हूँ, तो आपने फरमाया नहीं। तो फरमाते हैं ये वही वाक़या है, ये असल में 3 मुख्तलिफ़ 3 तोहरों में दी गई तलाक़ों का वाक़या है। तो लिहाजा इससे दलील पकड़ना दुरुस्त नहीं है। इसका जवाब ये है कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो ये हदीस पेश कर रही है ना जिस शख्स के बारे में, एक इसके रावी हैं मोहम्मद इब्न क़ासिम, ये इसके रावी हैं, जबकि क़ासिम इब्न मोहम्मद, जबकि रिफ़ाआ अल-क़ुरज़ी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो वाक़या है उसके रावी हज़रत उर्वा इब्न ज़ुबैर हैं। तो ये 2 रावियों के इख्तलाफ से हम ये कह सकते हैं कि ये अलग अलग वाक़यात हैं। मुमकिन है, फिर भी हम कोई इसरार नहीं है इस पर, लेकिन एक और इससे ज़्यादा मजबूत करीना है। वो करीना ये है कि रिफ़ाआ अल-क़ुरज़ी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में जो हदीस है उसमें आता है कि उनकी ज़ौजा ने नबी से मसला पूछा कि या रसूल अल्लाह मैं पहले शौहर के पास जाना चाहती हूँ, और मसला भी तलाक़ से पहले पूछा गया है, यानी दूसरे शौहर के तलाक़ देने से पहले। जबकि इस हदीस में आता है कि शौहर मसला पूछ रहा है और तलाक़ देने के बाद। ये वाज़े करीना है इस बात का कि ये 2 अलग अलग वाक़यात हैं, क्योंकि दोनों वाक़यात को बयान करने वाले हज़रत आयशा से रावी भी मुख्तलिफ़ हैं, सनद भी दोनों हदीसों की मुख्तलिफ़ है, और वाक़े में इस नौइयत का भी इख्तलाफ है कि एक में नाम हाईलाइट किया जा रहा है और क़िस्सा भी थोड़ा डिफरेंट अंदाज में बयान किया जा रहा है। तलाक़ से पहले मसला पूछा जा रहा है और मसला पूछने वाली ख़ुद सहाबियाँ हैं, और दूसरे वाक़े में तलाक़ के बाद मसला पूछा जा रहा है और मसला पूछने वाले सहाबी रसूल हैं। तो इससे पता चलता है कि ये 2 अलग अलग वाक़यात हैं। दूसरी बात ये, बाज़ अहले हदीस ये भी कहते हैं अच्छा चले जी हम मान लेते हैं अलग वाक़या है, लेकिन इसमें यह कहा है कि उन्होंने इकट्ठी 3 तलाक़ें दी थी। तो अर्ज़ ये है कि इसमें यह भी नहीं है कि अलग अलग 3 तोहरों में दी थी, इसमें अलल इतलाक़ है, और उसूल है कि मुतलक़ को अपने इतलाक़ पे बाकी रखा जाता है। इसमें आता है कि 3 तलाक़ें दी थी
ہمیں نہیں پتا کہ اکٹھی دی تھیں یا الگ الگ توہروں میں دی تھیں. تو جب تک ہمیں نہیں پتا آپ نے مطلق کو اپنے عموم پر ہی رکھنا ہے جب تک آپ کے پاس اس کے خلاف کوئی مضبوط دلیل نہ ہو. لہذا اس حدیث سے اکٹھی 3 طلاقوں کا حکم بھی پتہ چل گیا اور الگ الگ 3 طلاقوں کا حکم بھی, کیونکہ یہ فرق تو بعد میں آپ نے نکالا ہے کہ اکٹھی اور الگ الگ میں فرق ہے. نبی کے دور میں یہ فرق جائز ناجائز ہونے کے لحاظ سے تو تھا, واقع ہونے کے لحاظ سے نہیں تھا, لیکن آگے جو حدیث آ رہی ہے انشاءاللہ وہ اس سے بھی زیادہ واضح ہے. چوتھی حدیث ہے عن ہشام بن عروۃ عن ابیہ عن عائشہ رضی اللہ عنہا انہا سئلت عن الرجل يتزوج المرأة فيطلقها 3 فقالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحل للأول حتى يذوق الآخر عسيلتها وتذوق عسيلته. سنن بہقی کی حدیث ہے, بالکل سند بے غبار ہے اس کی, اور حدیث نمبر 15587. حضرت ہشام بن عروہ اپنے والد سے, وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا کہ ایک آدمی کسی عورت سے نکاح کرتا ہے اور اس کو 3 طلاقیں دے دیتا ہے, تو اس کے بارے میں آپ مسئلہ بتائیں. امی عائشہ نے فرمایا کہ نبی نے ایسے مرد کے بارے میں حکم دیا ہے, ایسی عورت کے بارے میں حکم دیا ہے کہ یہ اپنے پہلے شوہر کے لیے حلال نہیں ہے جب تک کہ کسی دوسرے مرد سے نکاح کر کے ہم بستری نہ کر لے اور دوسرا بھی اس سے ہم بستری نہ کر لے, یعنی دونوں ایک دوسرے کا ذائقہ نہ چکھ لیں, اس وقت تک یہ پہلے کے لیے حلال نہیں. یہاں بھی ہمارے اہل حدیث حضرات کہتے ہیں اس میں یہ کہاں ہے کہ وہ اکٹھی 3 دی تھیں. سوال یہی ہے کہ یہ اکٹھی 3 اور الگ الگ مجلسوں کی 3 کا فرق آپ نے کیا ہے. اگر یہ نبی کے دور میں اس فرق کی کوئی حیثیت ہوتی طلاق کے واقع ہونے کے لحاظ سے, تو امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے جب سوال پوچھا گیا کہ امی عائشہ آپ بتائیں ایک آدمی بیوی کو 3 طلاقیں دیتا ہے تو کیا حکم ہے, تو امی عائشہ فوراً اس سے سوال پوچھتی کہ ایک مجلس میں دی ہیں یا 3 مہینوں میں فرق کر کے دی ہیں, کیونکہ سوال پوچھنے والے کا مقصد یہ تھا کہ 3 کے بعد بیوی حلال ہے یا نہیں ہے. تو امی عائشہ نے فرما دیا حلال نہیں ہے جب تک یہ پروسیس پورا نہ ہو جائے بغیر کسی معاہدے کے, تو اس وقت تک حلال نہیں ہے. تو امی عائشہ فوراً بتاتی کہ بھائی اکٹھی دی ہے یا الگ الگ محفلوں کا پوچھ رہے ہو. تو صحابی نے ایسا, جو امی عائشہ سے جو پوچھنے والے ہیں انہوں نے ایسا کچھ بھی نہیں پوچھا. تو انہوں نے کبھی سوال بھی علی اطلاق تھا کہ بھائی میں اس بحث میں نہیں پڑتا کہ اکٹھی دی ہیں یا الگ الگ محفلوں میں دی ہیں, میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ جس مرد نے بیوی کو 3 دے دی اس کا حکم کیا ہے. تو امی عائشہ نے فرمایا اس کے بارے میں تو نبی کا حکم موجود ہے کہ وہ پہلے شوہر سے نکاح نہیں ہو سکتا. تو علی اطلاق امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو فتویٰ دیا, تو اور نبی کی حدیث بھی اسی اپنے فتوے کی دلیل کے طور پہ پیش کی. تو جیسے امی عائشہ کا اپنا فتویٰ علی اطلاق ہے, تو نبی کی حدیث بھی علی اطلاق اس بات کی دلیل ہے کہ ایک محفل میں اور الگ الگ محفل میں صحابہ کے دور میں طلاق کے واقع ہونے کے لحاظ سے کوئی فرق نہیں تھا. نہ مستفتی سے پوچھا جاتا تھا کہ ایک میں دی ہیں یا الگ الگ محفلوں میں دی ہیں, ورنہ امی عائشہ جیسی فقیہہ, ان جیسی ذہین اور ان جیسی نبی کے مزاج کو سمجھنے والی, اور طلاق کے مسائل میں تو بہت گہرائی میں جا کے جواب دینا پڑتا ہے کہ حلال حرام نہ ہو جائے. ہمیں پتہ ہے ہمارے پاس لوگ جب سوال لے کر آتے ہیں تو ہم ان سے 10 قسم کے کویشچن پوچھتے ہیں تاکہ ہمیں پوری ورڈنگ پتہ چلے. ایسا نہ ہو کہ رخصتی سے پہلے دے دی اور ہم اس کو رخصتی کے بعد کے حکام جاری کر رہے ہوں, تو بہت ڈیٹیل ہم اس سے پوچھتے ہیں. لیکن امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتا رہی میں 3 دے دی تو یہ حکم ہے, تو 3 کے بعد بیوی پہلے کے لیے حلال نہیں ہے. تو اگر یہ 3 ایک مجلس کی اور الگ الگ مجلسوں میں فرق ہوتا تو امی عائشہ ضرور پوچھتی کہ ایک محفل کی بات کر رہے ہو یا 3 مہینوں کی بات کر رہے ہو. 5ویں حدیث عن اللیث عن نافع. ابو داؤد کی جو حدیث ہے نا فانفذہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کو میں مستقل حدیث کاؤنٹ کر رہا ہوں کیونکہ ابو داؤد کی وہ حدیث جس میں آتا ہے کہ سہل ابن سعد کی 3 طلاقوں کو نبی نے کاؤنٹ کیا تھا وہ مستقل ایک حدیث ہے. تو اس کو ملا کے اب تک میں نے آپ کے سامنے 4 حدیثیں پیش کر دی. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے ویڈیو کی شروع سے لے کر آخر تک ضرور دیکھا ہوگا کیونکہ ویڈیو بہت ہی انٹرسٹڈ تھا. تو اس ویڈیو سے جو نا ایک سبق ہمیں حاصل کرنا چاہیے اور اس کو اپنے اوپر امپلیمنٹ کرو تاکہ ہمیں یعنی کوئی نہ کوئی فائدہ ضرور حاصل ہو. باقی جو ہے نا اسلام ہمیں 4 شادی کرنے کی اجازت دیتے ہیں کیونکہ یعنی ایک لوجک یہ بھی ہے کہ دنیا میں مرد سے زیادہ عورتوں کی یعنی ریشو دن بدن بڑھتے جا رہا ہے. تو اس لیے مرد دنیا میں کم پائے جانے کے باعث جو نا یعنی شریعت ہمیں 2 شادی کرنا تو سنت ہے لیکن ہمیں 4 شادی کرنے کی بھی اجازت دیتے ہیں.
کیونکہ جو ہے نا ہم ایک ہندوازم جو ہے نا ہم کنسیپٹ ہمارے دماغ میں بھرے ہوئے ہیں، کیونکہ ہندو میں ایک سے زیادہ شادی کرنے کی اجازت بالکل نہیں ہے. یعنی ان کے جو کنسیپٹ ہے نا ہمارے دماغ میں بھرے ہوئے ہیں، اس کے سبب جو ہے نا یعنی لڑکیوں کی جو مطلب عمر رسیدہ لڑکیوں کی ریشو دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں. کیونکہ اگر ہم شریعت پر سنت پر عمل یعنی کیا ہوتا تو ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو امتی بھی بہت یعنی بڑھ جاتا، اور جو ہے نا بازاروں میں پھرنے والے جسم فروشی کے جو مطلب اڈوں میں کام کرنے والے لڑکیوں کی ریشو بھی بہت کم ہو جاتا. ہم نے یعنی شریعت پر عمل نہیں کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل نہیں کیا، تو لڑکیوں کی جو عمر رسیدہ لڑکیوں کی ریشو دن بدن بڑھتے جا رہا ہے. بڑھنے جانے کے باعث جو ہے نا وہ مختلف اڈوں پہ جا کر اپنے جسم کی نمائش کرتے ہیں. تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نے 9 شادی کی ہیں، اور اپنی امت کو 4 شادی تک کرنے کی اجازت یعنی دے رکھے تھے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم اسی طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.